الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله مولانا العظيم. آئے بہت دنیا میں پاک و مکرم بن کر، آئے بہت دنیا میں پاک و مکرم بن کر، مگر کوئی نہ آیا رحمت للعالمین بن کر. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. قابل صد احترام معزز علماء، بزرگو، عزیز نوجوانو، حق تعالی شانہو کا بڑا احسان اور کرم ہے، آج 4 جون 2023 سورت شہر فوجی بنگلہ علا کا نورانی مسجد میں ہونے والے نکاح کی نسبت سے جمع ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو اور ہونے والے نکاح کو بے انتہا قبول فرمائے. نکاح ایک ایسے عبادت ہے جو دنیا سے چلتی ہے اور کہاں تک جاتی ہے بولو جی؟ محبت سے کہاں تک چلتی ہے؟ جنت تک. کہاں تک چلتی؟ ارے آپ سب تیار بھی ہیں کہ نہیں کہ جنت میں لے جائیں گے؟ تمہارے چہرے ایسے بتلا رہے ہیں کہ مولانا صاحب یہ دنیا والی تو یہی رہے. جو ہمارے نکاحوں میں ہے الحمدللہ بولو، الحمدللہ، وہ جنت میں بھی بولو ہمارے ساتھ رہے گی انشاءاللہ، اور اللہ اسے جنت کی حوروں کی سردارن بنائے گا. کیا بنائے گا؟ جنت کی حوروں کی سردارن. تو نکاح یہ بڑی پیاری عبادت ہے، دنیا سے شروع ہوتی جنت تک چلتی. تو مشائخ لکھتے ہیں کہ نیت درست کر لینی چاہیے. کیا نیت کر لینی چاہیے؟ نیت درست کر لے، اس لیے کہ آج نیت درست کر لی تو انشاءاللہ مفت کا ثواب ہے. مثلا میں آج یہ جو ہمارے دلہے ہیں، ایک اندازہ میں نے پوچھا نہیں کیونکہ موقع ہی نہیں ملا، وہ آئے ماشاءاللہ عصر میں آنے والے تھے، مغرب میں پہنچے ہیں، تو
موقع ہی نہیں ملا اور میں اثر سے تسبیح پڑھ رہا ہوں کہ ابھی آ جائے ابھی آ جائے ابھی، لیکن خیر آ گئے. لیکن ایک اندازہ ہے کہ شاید دولے میاں کی عمر 22 سال ہو یا 23 سال، ایک اندازہ. میں دعا دیتا ہوں آپ سب دل سے آمین کہیں. ہم سب دعا کرتے ہیں اللہ اس بچے کو 100 سال کی عمر دے. کتنی عمر دے؟ 100. اللہ ہم سب کو برکت والی، تندرستی والی لمبی عمر نصیب کرے. اب 100 میں سے 22 مائنس کرو تو کتنے رہ گئے؟ یہ 78. آج اگر یہ نیت کر لی کہ اس لیے نکاح پڑھتا ہوں کہ نکاح پڑھنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور اس لیے نکاح کرتا ہوں کہ اللہ راضی ہو جائے. کون راضی ہو جائے؟ نہیں، یہ آسان ہے کہ نہیں؟ کر لی. اب یہ نیت آج ہو گئی تو انشاءاللہ 78 سال یعنی 78 ایئرس اسے مفتم ثواب ملے گا نکاح کا، صرف نیت کی وجہ سے. ہماری باقی رہ گئی ہو تو ہم بھی کر سکتے ہیں نیت، اور کچھ نہیں. کیا کر سکتے؟ نیت. دوسری ایک چیز، نکاح میں آنے والی، یہ کسی کے کلیجے کا ٹکڑا ہے. میرے آپ کے نکاحوں میں جو عورتیں ہیں، یہ کسی کے کلیجے کا ٹکڑا ہے. ہمارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اپنی بیٹیوں کے نکاح نہ پڑھائے ہوتے تو آج کوئی باپ اپنی بیٹی کو کسی کے نکاح میں کبھی نہ دیتا. لیکن چونکہ نبی علیہ السلام نے نکاح پڑھائے، تو میں اور آپ اس سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے کلیجے کے ٹکڑوں کو کسی کے حوالے کرتے ہیں. تو بھائی خوش رکھنا چاہیے کہ نہیں؟ ارے رکھیں گے انشاءاللہ. پروردگار عالم قرآن کریم میں فرماتے وعاشروهن بالمعروف، پروردگار عالم قرآن کریم میں فرماتے ہیں اے میرے بندو، ان عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو ان عورتوں کی سفارش کس نے کی سب سے پہلے؟ اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اے میرے بندو، میری ان بندیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اس لیے میں آپ سب بیٹی والے ہیں، ہمارا تجربہ ہے کہ پہلی مرتبہ بیٹی جب اپنے سسرال سے گھر دعوت کھانے آتی ہے تو باپ یہ نہیں دیکھتا کہ گاڑی میں آئی کہ بس میں آئی کہ فلائٹ میں آئی، کیا لائی، باپ یہ نہیں دیکھتا. باپ اس آنے والی بچی کا چہرہ دیکھتا ہے. کیا دیکھتا ہے؟ چہرہ چمکتا ہوتا ہے، خوشی والا ہوتا ہے، تو باپ کو سکون ہوتا ہے کہ الحمدللہ. جیسے ہم اپنی بیٹیوں کو کسی کے ساتھ خوش دیکھنا چاہتے ہیں، تو میرے بھائیوں ہم بھی کسی کی بیٹی کو خوش رکھیں گے انشاءاللہ. جس نے اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا، انہیں خوش رکھا، مشائخ لکھتے ہیں اللہ دو بڑے انعام دیتے ہیں. ایک، اللہ عمر میں برکت ڈال دیتے ہیں، اور نمبر دو، روزی میں برکت ڈال دیتے ہیں. ارے کریں گے انشاءاللہ. تیسری آخری بات، ماں باپ کون آتے ہیں؟ ماں باپ. نیت ہو گئی، میاں بیوی کا ہو گیا، تیسرا درجہ ہے کن کا؟ ماں باپ. اولاد کو ہمیشہ چاہیے
کہ اپنے ماں باپ کی دعا لیں. کیا لے بولو؟ اور یہ دعا کب ملے گی؟ نہیں, ایمانداری سے بتلاؤ, دعا کب ملے گی؟ جبکہ ماں باپ کی خدمت کریں گے, ماں باپ کے پیر دبائیں گے, ان کے چپل سیدھے کریں گے, تو یہ ماں باپ کو پھر کہنا نہیں پڑے گا کہ ابا دعا کرنا, بلکہ ان کے دل سے کیا نکلتی بولو, وقت کے بہت بڑے جسٹس حضرت مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ علیہ, آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے حج بیت اللہ بلایا, اس کے بعد 10 سال تک سفر نہیں ہوا, 10 سال کا وقت ہو گیا, تو میں پریشان تھا کہ سفر نہیں ہو رہا, بیت اللہ جانا نہیں ہو رہا. 10 سال کے بعد ایک صاحب آئے, کہا حضرت آپ حج بدل میں چلے جاؤ. تو میں نے کہا تیار ہوں. اب اس زمانے میں میرے والد حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ, معرف القرآن جنہوں نے لکھی, وہ بیمار چل رہے تھے, معرف القرآن بھی لکھ رہے تھے. تو مفتی صاحب کہتے ہیں میں ابا کے پاس آیا, کہا ابا الحمدللہ ایک صاحب مجھے حج بدل بھیج رہے ہیں, کیا کروں, جاؤں؟ کہا بیٹا بہت خوشی کی بات ہے, ضرور جاؤں. والد صاحب نے اجازت دے دی. گھر میں دوسرے بھائی بہنیں ابا کی خدمت والے تھے, لیکن میں جب رات کو بستر میں جاتا تو نیند نہیں آتی, خیالات چلتے کہ حج میں جاؤں کہ والد کی خدمت کروں. بھائی سمجھ رہے ہیں؟ نہیں سمجھ. ماں باپ کتنی بڑی نعمت ہے وہ سمجھانا چاہتا ہوں, حج میں جاؤں کہ والد کی خدمت کروں. بالآخر میں نے طے کیا, اللہ نے مقدر میں لکھا ہوگا حج بعد میں ہو جائے گا, لیکن ابھی تو والد کی خدمت کرنی. قافلے چلے گئے. میں حج کے دنوں میں والد صاحب کے پاس آیا, تو والد صاحب کو اچانک یاد آیا, تو مجھے پوچھا بیٹا تقی تمہارے حج کا کیا ہوا, تم جانے والے تھے؟ کہتے ہیں اللہ نے میری زبان پر یہ جملے ڈال دیے کہ ابا میری حج اور عمرہ تو آپ ہیں, میری حج اور عمرہ تو بولو. نہیں, اولاد کو یہ سوچنا چاہیے کہ نہیں. حدیث بھی ہے, صحیح حدیث ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جس بیٹے نے اپنے ماں باپ پر محبت کی نگاہ ڈالی اللہ اسے حج کا ثواب دیتے. کس کا ثواب دیتے؟ کون سی نگاہ ڈالنی ہے؟ محبت کی. کون سی نگاہ؟ کہتے ہیں میری زبان پر یہ آ گیا کہ میری حج میرا عمرہ تو آپ ہے. تو کہتے ہیں والد صاحب اس جواب سے اتنے خوش ہوئے کہ والد صاحب نے مجھے اسی وقت دعا دی, بیٹا اللہ نے چاہا تو اللہ تجھے اتنا بلائے گا, اتنا بلائے گا کہ دنیا تجھ پہ رشک کرے گی. کیا لے انہوں نے بولو؟ آج کا مفتی صاحب کا بیان ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ, میرے والد کی خدمت اور دعا کی برکت سے ہر سال اللہ مجھے 3 یا 6 بار بلاتا ہے, ہر سال 3 یا 6. بھائی کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے آپ کو ان کہیں سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دلہا نعمن انس انور بھائی.
نکاح کرنا ورد آپ انس میمن انس عارف بھائی اس کو تھوڑا درست کر لیں. نکاح کرنے والی جو بچی ہے مبشرہ الطاف ان کی طرف سے وکیل ہے لیلا الطاف بھائی غفار بھائی آپ اجازت لے لیں نکاح پڑھا دو. گواہ ہے میمن انور بھائی قاسم دوسرے گواہ ہے اسلم بھائی قاسم مہر 11,000 روپے نقد. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق اللہ مولانا العظیم. اچھا تو بھائی انس وکیل صاحب نے اپنی وکالت سے ان دو شاہدوں کی شہادت سے اس مجلس کے روبرو مہر 11,000 روپیہ نقد کے عوض میں مبشرہ الطاف کو آپ کے نکاح میں عورت بنا کر کے دیا. آپ نے قبول فرمایا ماشاء اللہ. بارک اللہ لک و بارک علیکما و جمع بینکما فی خیر. درود شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد و بارک وسلم. یا اول الاولین و یا آخر الاخرین و یا ذا القوة المتین و یا رحم المساکین و یا ارحم الراحمین. اے اللہ بڑے رحم کرنے والے ہیں, کرم کرنے والے ہیں, عفو درگزر کرنے والے ہیں. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہم سب کی مغفرت فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ ابھی ابھی ہمارے بھائی انس نے جو نکاح پڑھا اللہ ان کے نکاح پڑھنے کو بے انتہا قبول فرما, اس نکاح میں اپنی خصوصی برکتیں نازل فرما. ازواج مطہرات اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو محبتیں تھیں اللہ ان دونوں میاں بیوی کے درمیان پیدا فرما. اے اللہ ہر نکاح کرنے والا لڑکا نے ہر نکاح کرنے والی لڑکی چاہتے ہیں انہیں نکاح کے ذریعے خوشیاں ملے, آرام بھری زندگی ملے. اے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں اتنا بڑا مجمع آج آپ کی چوکھٹ پر آیا ہے, آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں اور آپ سے سفارش کر رہے ہیں.
اے اللہ اس نئے جوڑے کو اس نکاح کی برکت سے قدم قدم پر خوشیاں نصیب فرما، انہیں آرام بھری زندگی نصیب فرما، اے اللہ اس نئے جوڑے کی نظر بر سے حفاظت فرما، اے پروردگار عالم جن گھروں میں جوان بیٹیاں بیٹے بیٹھے ہیں، رشتے نہیں آتے، ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، اللہ انہیں نیک رشتے نصیب فرما، اللہ جن کی شادیاں ہو گئی انہیں اولاد عطا فرما، یقیناً میرے اللہ تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اے اللہ اپنے خزانوں سے انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، اور اے اللہ جن کو آپ نے اولاد دے رکھی ہے یہ اولاد بہت بڑی نعمت ہے، اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا، پرہیزگار بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اے اللہ اولاد کے غموں سے حفاظت فرما، اولاد کے دکھوں سے حفاظت فرما، اولاد کی بیماریوں سے حفاظت فرما، اے اللہ برکت والے ایام راتیں چل رہی ہے، حجاج کرام تیرے گھر کی طرف نکل چکے ہیں، اے اللہ تمام حجاج کرام کے سفر کو قبول فرما، انہیں حج مبرور مقبول عطا فرما، اے اللہ ہمیں بار بار تیرے گھر کی حاضری نصیب فرما، اے اللہ اتنے سارے لوگوں نے ہاتھ پھیلائے، کون بیچارہ کس دکھ میں مبتلا ہے، کس کا کیا غم ہے، کیا پریشانی ہے، کیا بیماریاں ہیں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، اللہ سب کے غموں کو دور فرما، دکھوں کو دور فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ ہم سب کی عمروں میں، روزیوں میں، کاروبار تجارتوں میں برکت عطا فرما، اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں تمام صحابہ تابعین تبع تابعین تمام اولیاء کرام کے صدقے طفیل میں کلام مجید کے صدقے طفیل میں اے اللہ ہماری ان تمام دعاؤں کو قبول فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.